करें यार सनिदा और जिसके नूर से फैला जग में जिसके नूर से फैला जग में जिसके नूर से फैला जग में नूर से फैला जग में चारों तरफ उजाला है हां हां ठीक ठीक अली हो जिसके नूर से अली जनाब रजा रजा बशीरी कमेटी की जानिब से 100 रुपए आए तुम्हें बहुत-बहुत शुक्रिया और हमारे अभी चाचा जी की जानिब से बहुत सारा नजराना बहुत-बहुत शुक्रिया और जिसके जिसके नूर से फैला जग में ये नूर से फैला जग में जिसके नूर से फैला जग में जिसके तरफ उजाला है चारों तरफ उजाला है चारों तरफ उजाला है नूर से फैला जग में चारों तरफ उजाला है उम्मत आसी कुर्बा जिस पर सी कुर्बा जिस पर उम्मत आसी कुर्बा जिस पर उम्मत आसी कुर्बा जिस पर खालिक भी मत वाला है उम्मत आसी اور اول آخر میرا نبی ہے سب نبیوں میں اعلیٰ ہے اول آخر میرا نبی ہے سب نبیوں میں اعلیٰ ہے آخر میرا نبی سب نبیوں میں اعلیٰ ہے اول آخر میرا نبی ہے سب نبیوں میں اعلیٰ ہے اول آخر میرا نبی ہے سب نبیوں میں اعلیٰ ہے اول آخر میرا نبی ہے سب نبیوں میں اعلیٰ ہے علی جناب ڈھیرم سے تشریف لائے ہمارے جابر صابری صاحب جی ہندوستان کے مشہور فنکار ان کے بھی والیم یوٹیوب پہ بڑے بڑے اچھے کلام بہت پیاری پیاری غزلیں میں سنتا رہتا ہوں ماشاءاللہ جواب نہیں ہمارے جابر بھائی کی جانب سے بہت سارا نظرانہ بہت بہت شکریہ جس کے نور سے پھیلا جگ میں جس کے نور سے پھیلا جگ میں جس کے نور سے پھیلا جگ میں چاروں طرف اجالا ہے چاروں طرف اجالا ہے چاروں طرف اجالا ہے امت آسی قربا جس پر امت آسی قربا جس پر امت آسی قربا جس پر خالق بھی مت والا ہے اور اول آخر میرا نبی ہے سب نبیوں میں اعلیٰ ہے اول آخر میرا نبی ہے سب نبیوں میں اعلیٰ ہے اول آخر میرا نبی ہے سب نبیوں میں اعلیٰ ہے اول آخر میرا نبی ہے سب نبیوں میں اعلیٰ ہے اول آخر میرا نبی ہے سب نبیوں میں اعلیٰ ہے اول آخر میرا نبی ہے سب نبیوں میں اعلیٰ ہے سب نبیوں میں اعلیٰ ہے شریف کی سرزمی سے امام احمد رضا خان فاضل بریلی شریف اعلیٰ حضرت عظیم البرکت چار مصروں میں کیا کہہ رہے ہیں سامعین عطا ہو فرمائیے کہ سرے محشر میرے اسیا کے جب دفتر نکلتے ہیں بے شک کہنا ہے کہ سرے محشر میرے اسیا کے جب دفتر نکلتے ہیں تو شفاعت